सलमान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। और आपसे पहला सवाल तो ये है कि अगर हम इसको स्टार्ट करें कि जो इस वक्त मुल्क में हालत है, जिस चीज़ की अभी इंटरनेट भी कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, हमें ये वर्चुअली तमाम चीज़ें करनी पड़ रही हैं। सो यू एज अ कस्टोडियन ऑफ द लॉ, वेयर डू यू सी थिंग्स गोइंग फ्रॉम हियर? देखिए जी, इस वक्त तो द एंटायर सिस्टम इज अंडर असॉल्ट। आपकी सिविल सर्विस, आपकी पुलिस फोर्स, आपकी जुडिशरी, everybody has been placed under a pressure that I have not seen in my 32 years in the profession. इस वक्त it seems as if we are in a state of war. One side wants to achieve certain objectives and seeks to achieve them at any cost. मुझे ये बहुत अफसोस हो रहा है कि लोगों को एहसास नहीं है कि जब आप एक पूरे सिस्टम को करप्ट कर देते हैं, उसमें पुलिस फोर्स हो, सिविल सर्विस हो, जुडिशरी हो, आप उनको ये कहते हैं कि नेवर माइंड व्हाट द लॉ इज, नेवर माइंड व्हाट द रूल्स आर, नेवर माइंड व्हाट डिसेंसी इज, जस्ट डिलीवर व्हाट वी वांट यू टू डिलीवर टू अस। एंड दैट डिलीवरी रियली इज नथिंग शॉर्ट ऑफ डेसिमेशन ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी। इसलिए इस वक्त जो जंग हम लड़ रहे हैं, मैं समझता हूं वो हम पीटीआई के लिए तो लड़ ही रहे हैं, लेकिन उससे बड़े इश्यूज यहाँ पे अब आ गए हैं। इस मुल्क में अगर किसी किस्म का भी रूल ऑफ लॉ होना है, सम रिस्पेक्ट फॉर द लॉ इज टू सर्वाइव, देन द बैटल दैट वी आर फाइटिंग वी मस्ट विन। इस वक्त आवर स्टेक्स रियली गो बियॉन्ड द प्रेजेंट। वी आर रियली फाइटिंग फॉर द बेसिक इंटेग्रिटी ऑफ आवर इंस्टीट्यूशंस एंड द आइडिया दैट द लॉ हैज टू बी ओबेड, हैज टू बी रिस्पेक्टेड। मैं खुद गया हूं आरओज के दफ्तर, लोगों के पेपर जमा कराने या सेकेंडर्स और प्रपोजर्स के साथ। मेरे होते हुए पीपल हैव बीन किडनैप्ड एंड आई हैव टर्न्ड अराउंड एंड आई हैव आस्क्ड द पुलिसमैन स्टैंडिंग देयर, ये क्या हो रहा है, इनको रोको। दे हैव सेड दे आर हेल्पलेस। सो द सिस्टम has become helpless before force, before power that is unprincipled and that is brute. So हम जो अब जंग लड़ रहे हैं सिर्फ इलेक्शन की जंग नहीं है, अगरचे मैं समझता हूं इस इलेक्शन में हमें बहुत भरपूर तरीके से हिस्सा लेना चाहिए। इफ वी डोंट डू दैट, वी वेकेट द स्टेज कंप्लीटली, एंड दैट इज द रीजन आई एम सीकिंग टू कंटेस्ट दिस इलेक्शन, so that we keep talking about our basic values, we keep talking about the rule of law that has to remain part of our public discourse. इसलिए जरूरी है कि हम इस इलेक्शन को लड़ें, बहुत भरपूर तरीके से लड़ें। हम बात करें जमहूरियत की, हम बात करें बुनियादी अक़दार की, हम बात करें कानून की, और उसकी बुनियाद पे हम बात करें पाकिस्तान की खुशहाली की। देखिए, लोग ये समझते हैं खुशहाली कोई और चीज है और कानून कोई और चीज है। आप तारीख का मुतालिया करें, कोई मुल्क खुशहाल नहीं हुआ जहां इदारे जो थे किसी कानून के ताबे नहीं थे, जहां कोई सिस्टम्स मौजूद नहीं थे, जहां इंस्टीट्यूशंस जो थी, वो सिविल सर्विस हो या वो जुडिशरी हो या वो पुलिस फोर्स हो, उनमें एक बेसिक डिसेंसी, एक सेंस ऑफ पब्लिक पर्पस नहीं थी। इस वक्त ये हो रहा है कि इन तमाम इदारों को, और हमारे सामने ये पुलिस वाले, ये आरओज जिन्होंने बहुत घिनौने फैसले किए, वो रोते हैं, वो खुद मुड़ के कहते हैं कि हम वो काम कर रहे हैं जिसकी हमें कभी तवक्को नहीं थी। हमने पुलिस इसलिए ज्वाइन नहीं की थी, हमने सिविल सर्विस इसलिए ज्वाइन नहीं की थी, लेकिन हमें ये सब कुछ करना पड़ रहा है। तो मैं ये समझता हूँ एक मकालमा है वो अब हमारे माशरे में शुरू हो चुका है, और एक ऐसी शिद्दत से शुरू हुआ है जो शायद माजी में हमने, या माजी करीब में, माजी बईद में नहीं देखी। लोग सवाल कर रहे हैं कि क्या ये मुल्क एक तख्ता मश्क है जहां हर ताले आजमा, हर ताकतवर आकर चंद सालों के बाद तमाम इदारों को तलपट कर देता है, और फिर हम नए सिरे से बात करते हैं कानून की, रूल ऑफ लॉ की, वो लॉयर्स मूवमेंट की शक्ल में हो, या वो अब जो हम जद्दोजहद कर रहे हैं उस शक्ल में हो। लेकिन ये ऐसी, मैं समझता हूं, एक काविश है, एक जद्दोजहद है, एक जर्नी है दैट हैज टू कंटिन्यू। तो मेरी गुजारिश है सबसे कि अंडरस्टैंड द ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन, द ग्रेविटी ऑफ द बैटल दैट वी आर फाइटिंग, and please join us in this battle however you can, intellectually, financially, morally, in every sense. We need as much support as we can get from around the world, from within Pakistan, and from people who care for Pakistan and who are sitting outside. So I make an appeal, a passionate appeal, but also an appeal with folded hands, that please join us in this struggle. Thank you. जी, बहुत शुक्रिया आपका। हम एक डोनर ले लें सबसे पहले, और उसके बाद हम इसको कंटिन्यू करते हैं। सलमान साहब हमारे साथ रहिएगा जी।
اچھا جی، طاہر پال صاحب ہے کیلیفورنیا سے، انہوں نے $2000 جو ہے وہ اچھا یا وی کین ٹیک ہم، پلیز ٹیک ہم آن دا اسٹریم. جیسے ہی آئیں تو تھوڑا کوآرڈینیشن اس پہ رکھیں. اچھا علی، جو بقیہ ویڈیو ہے جو مئی 9 کی، ہاں وہ آپ چلا لیں. سلمان اکرم راجہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہمیں لائبہ ڈار بھی جوائن کر رہی ہیں ابھی تھوڑی دیر میں، ہمارے ساتھ ہوں گی، ہمارے ساتھ ثانیہ نشتر بھی ہوں گی، تو ہمارے ساتھ رہیے. ابھی ہم اس کو چلاتے ہیں، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب سے اگر ہم if he's still with us right now then we can probably he has left right already. Okay جی، میں چلا لوں. پھر مجھے آپ سے سوال بھی ہے. چلیں جی علی، ویسے دیکھیں جو سارے کے سارے ایک جو لاجک ہے نا، میں وہ سمجھاتا ہوں لوگوں کو کہ اگر کسی پارٹی کو پتا ہے کہ وہ الیکشن میں لینڈ سلائڈ وکٹری لے گی تو اس کو تو سوٹ ہی نہیں کرتا ہے جلاؤ گراؤ. صحیح ہے. دوسرا لاجک کا پوائنٹ کہ 26 سال سے ایک پارٹی پیسفل ہے، وہ اس کی ٹریننگ ہی نہیں ہے مار دھاڑ کی، تو وہ یہ کیسے کر سکتی. تیسرا لاجیکل پوائنٹ، جب عمران خان صاحب کو گولی لگی تھی، صحیح، اس دن بھی اتنے یہ نہیں تھا، ماردھاڑ وغیرہ کچھ نہیں تھی، اس دن بھی سب پیسفل تھے. تو جب اریسٹ والے دن پھر کیوں؟ اور چوتھا مطلب جو اگین ہر کوئی کہتا ہے کہ یار یہ کیسا مطلب گناہ ہے کہ آپ آ کے پریس کانفرنس کرتے ہو اور آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، آپ دوسری پارٹی جوائن کرتے ہو آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو کافی سارے لاجیکل لوپ ہولز ہیں اس میں. اس لیے پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اس پہ انڈیپینڈنٹ اسٹڈی وہ JIT بننی چاہیے، اور اس کی وہ ہونی چاہیے ایک ہی پارٹی اس کو جج اور ایگزیکیوشنر بن کے نہیں کر سکتی. سو ویری ہمبل ریکویسٹ PTI کہ اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اس پر میں بات ضرور کرنا چاہوں گا 9 مئی کے حوالے سے، لیکن میں آپ چاہتا ہوں کہ آپ بھی پتہ نہیں، ابھی تو آپ بچے ہوئے ہیں، لیکن آپ جب مذمت کرنے پہ آئیں گے آپ کو بھی شاید موقع آئے، آپ بھی جائیں گے کبھی نہ کبھی، تو آپ کو بھی کرنی پڑے گی. تو آپ کس طرح مذمت کریں گے مجھے بتائیں. نہیں، میں تو مذمت دیکھیں ابھی کرتا ہوں، میں بعد میں مذمت کیوں کروں، میں تو ابھی مذمت کرتا ہوں. میں مذمت کرتا ہوں اس بات کی جبران کے ریاست نے 9 مئی والے دن اپنے ہی شہریوں کے پر ہتھیار اٹھائے، ریاست نے اپنے ہی نہتے شہریوں کو شہید کیا، ریاست نے اپنی ہی خواتین کے گھروں پر چھاپے مارے اور چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کر کے ان کو جیلوں میں ڈالا. 8 مہینے گزرنے کے باوجود آج تک کوئی بھی ایک چیز ثابت نہیں کر سکے. میں اس چیز کی مذمت کرتا ہوں، میں مذمت کرتا ہوں اس چیز کی کہ پچھلے 50 سال سے مسلسل اس پاکستان کے لیے لڑنے والا لیڈر، ایک شخص، فرد واحد عمران احمد خان نیازی کو انہوں نے کالر سے پکڑا اور اس طرح سے تضحیک آمیز طریقے سے لے کر گئے. میں اس کی مذمت کرتا ہوں، تمام چیزوں کی میں مذمت کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے بھی ان لوگوں پر جھوٹے پرچے بنوائے، جھوٹے پرچے کروا کے لوگوں کو اندر کیا، یہ جو ملٹری کورٹس جو غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے، ان کے تحت جو سزائیں ہو رہی ہیں، میں ان تمام چیزوں کی پرزور مذمت کرتا ہوں. Having said that، اگر کسی نے بھی کیا ہے، آپ کے پاس ثبوت ہے، جو کوئی بھی ہے، اس کا کسی بھی جماعت سے تعلق ہے، کہیں سے بھی تعلق ہے، آپ اس کو قانون کے مطابق سزا دیں. قانون کے مطابق اگر جلاؤ گھراؤ کی جو سزا بنتی ہے وہ آپ دے دیجیے. 26 سال سے ایک جماعت جو آپ نے کہا کہ پرامن طریقے سے اس ملک میں احتجاج کر رہی ہے، آج تک اس نے کوئی غیر امن جو ہے وہ اس ملک میں قائم کی کوشش نہیں کی ہے. آپ مثالیں دیکھ لیں، آپ TLP کو دیکھ لیں، وہ باہر نکلتے ہیں، وہ توڑ پھوڑ کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، انہوں نے اس ملک کی املاک کو نقصان پہنچایا. آپ نون لیگ کو دیکھ لیں، انہوں نے وہ تو سیدھا سپریم کورٹ بھی چلے گئے نا، انہوں نے کہا چھوٹا موٹا تو کرتے نہیں، وہ سیدھا سپریم کورٹ میں گئے، انہوں نے پوری پہلی فلائٹ ہی سپریم کورٹ میں لی. وہ یہ کرتے ہیں. یہ واحد جماعت ہے جس نے کبھی کسی بھی چیز پر نہیں کیا. ہم پھر یہ کہتے ہیں اگر ہے تو آپ اس کو کریں، لیکن ہم ان تمام چیزوں کی مذمت کرتے ہیں کہ جو ریاست کا رویہ اپنے شہریوں کے ساتھ ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں.